گونگے کا رجز۔ خاموشی میرا لشکر ہے، خاموشی میرا لشکر ہے، لفظوں کی دلدل اور اس میں پلنے والی جونکیں، یہ متعفن آوازیں میری یلغار کے آگے ثابت قدم رہیں گی۔ خاموشی میرا لشکر ہے، لفظوں کی دلدل اور اس میں پلنے والی جونکیں، یہ متعفن آوازیں میری یلغار کے آگے ثابت قدم رہیں گی۔ کیا تم واقعی ایسا سمجھتے ہو؟ کیا تم واقعی ایسا سمجھتے ہو کہ تمہارے میدان اتنے فراخ ہیں کہ میرے اسپِ اصیل کو تھکا دیں گے؟ تمہارے سمندر اتنے مواج ہیں کہ میرا زورق الٹ دیں گے، اور تمہارے پہاڑ اتنے سنگلاخ ہیں کہ میرا جھنڈا نہ تھامیں گے۔ دشمن احمق ہو تو میرا غصہ بڑھا دیتا ہے، دشمن احمق ہو تو میرا غصہ بڑھا دیتا ہے۔ صفاحت میری معینہ مقتول ہے اور خوش فہمی مقررہ مذبوح۔ میری چنگھاڑ سورہ اسرافیل کا پیش آہنگ ہے، لفظ کی منمناہٹ سے پاک۔ میری چنگھاڑ سورہ اسرافیل کا پیش آہنگ ہے، لفظ کی منمناہٹ سے پاک۔ اندھے سیاروں کے ٹکراؤ کی ما فوق سماعت گڑگڑاہٹ، آواز کی مکمل منہائی کا شور، آواز کی مکمل منہائی کا شور لکھے ہوئے لفظ کو بھی شق کر دیتا ہے۔ یہ عبارتیں تمہارا صف بستہ لشکر ہیں، یہ عبارتیں تمہارا صف بستہ لشکر ہیں، فرضی ہتھیاروں سے مسلح یہ لشکر، جسے خیالی قلعوں کے برج گرانے کا بڑا تجربہ ہے۔ فرضی ہتھیاروں سے مسلح یہ لشکر، جسے خیالی قلعوں کے برج گرانے کا بڑا تجربہ ہے، اس کی نابودی میری ایک چپ کے فاصلے پر ہے، اس کی نابودی میری ایک چپ کے فاصلے پر ہے۔ یاد رکھنا، میرے پاس کوئی رسی نہیں ہوتی جو تمہارے گلے میں ڈالنے اور تمہارے ہاتھ باندھنے کے کام آئے۔ میرے پاس کوئی رسی نہیں ہوتی جو تمہارے گلے میں ڈالنے اور تمہارے ہاتھ باندھنے کے کام آئے۔ میرا فتراک ہمیشہ خالی رہتا ہے، میرا فتراک ہمیشہ خالی رہتا ہے، اور میرے قید خانے کبھی آباد نہیں رہے۔ میں جنگ سے پہلے ہی دشمن شمار کر لیتا ہوں، میں جنگ سے پہلے ہی دشمن شمار کر لیتا ہوں، پھر مقتولین کی گنتی نہیں کرتا۔ سب جانتے ہیں مجھ پر نیزہ پھینکنے والوں کی پسپائی ناتمام رہتی ہے، سب جانتے ہیں مجھ پر نیزہ پھینکنے والوں کی پسپائی ناتمام رہتی ہے۔ میری ہیبت سے زمین مقناطیس بنتی ہے اور ہوا کہربائی کرتی ہے۔ میرا شکار بجلیاں ہانکتی ہیں،
میری ہیبت سے زمین مقناطیس بنتی ہے اور ہوا کہربائی کرتی ہے، میرا شکار بجلیاں ہانکتی ہیں، موت میرا ترکش اٹھا کر چلتی ہے، موت میرا ترکش اٹھا کر چلتی ہے اور میرا رتھ آندھیاں کھینچتی ہیں۔ لفظوں کے مکتوب جنگل اتنے گھنے نہیں ہیں، لفظوں کے مکتوب جنگل اتنے گھنے نہیں ہیں کہ تمہیں آگ کی بارش سے تر بتر نہ ہونے دیں، صرف و نحو کا سائبان اتنا بڑا نہیں ہے کہ ستارے اجل تم سے اوجھل رہ جائے، صرف و نحو کا سائبان اتنا بڑا نہیں ہے کہ ستارے اجل تم سے اوجھل رہ جائے، کتابوں سے اتنی اونچی دیوار نہیں بنتی، کتابوں سے اتنی اونچی دیوار نہیں بنتی کہ قتال سناٹا اسے پھلانگ نہ سکے۔ کیا حسین دنیا تھی جسے تم نے لفظوں سے داغدار کر دیا، کیا حسین دنیا تھی جسے تم نے لفظوں سے داغدار کر دیا، اس کے تابندہ آفاق ان پنجروں میں گھٹ کر ساقط الشمس ہو گئے ہیں، کیسی زندہ زمین تھی جس میں تم نے زہر بو دیا، کیسا روشن آسمان تھا جسے تم تاریکی کے مفہوم میں صرف کر چکے ہو، کیسا روشن آسمان تھا جسے تم تاریکی کے مفہوم میں صرف کر چکے ہو، تم نے شعور کو جھوٹا اور فطرت کو گدلا کر دیا ہے، محض زبان کے چٹخارے کے لیے تم نے وجود کا اساس البیت فرہنگوں کے مول بیچ کھایا، میں کائنات کی بازیابی کے لیے نکلا ہوں، میں کائنات کی بازیابی کے لیے نکلا ہوں، میرا خنجر لفظ کا پیٹ چاک کرے گا، معنی کی زنبیل پھاڑ ڈالے گا اور کذاب اشاروں کے ہاتھ قلم کر دے گا، میرا خنجر لفظ کا پیٹ چاک کرے گا، معنی کی زنبیل پھاڑ ڈالے گا اور کذاب اشاروں کے ہاتھ قلم کر دے گا جنہوں نے سیاروں کو گمراہ کر رکھا ہے۔ بے زبانوں کو مژدہ ہو، بے زبانوں کو مژدہ ہو، حقیقت کا اصلی تناظر بحال ہونے کو ہے، تمہارے دشمن فصیلوں کے تصور میں محصور ہیں، تمہارے دشمن فصیلوں کے تصور میں محصور ہیں، سیاہ آئینے کی یہ مخلوق جس کی منحوس پرچھائی نے ہر طرف شور مچا رکھا ہے، سیاہ آئینے کی یہ مخلوق جس کی منحوس پرچھائی نے ہر طرف شور مچا رکھا ہے، خود ہی اپنا مدفن ہے، میری آخری یلغار سے ہو جائیں گے سارے مناظر، ساری آوازیں آزاد ناملفوظ۔